खोलो या तो फिर इस पे पीछे तुमको मीनिंग लिखना है, वाइस जमा लिखना है, समझे पारे का, वो बता रही हूँ आज। पारा मुकम्मल होने आया ना तुम लोग का। جی हम्म बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आयत नंबर 27 तक हुआ है कि शायद 25 तक, याद नहीं मुझे। 26 से ही कर रही हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। युरीदुल्लाहु लियुबय्यिना लकुम व यहदियकुम सुननल लज़ीना मिन क़ब्लिकुम व यतूबु अलैकुम वल्लाहु अलीमुन हकीम। अरादा उसे ने इरादा किया, माजी है, उसका मुजारे है युरीदु। उसे एक मर्द ने इरादा किया। युरीदु वो एक इरादा करता है या करेगा। वो यतूबु अलैकुम, ताब माजी है, उस एक ने तौबा की या उस एक ने रुजू किया। यतूबु वो एक तौबा करता है या करेगा। चाहता है अल्लाह कि वो बयान करे, लियुबय्यिना तुम्हारे लिए, लकुम तुम्हारे लिए, व यहदीयकुम हदा यहदी, ये हो चुका है कि नहीं, याद नहीं मुझे। हाँ? हदा उसे ने हिदायत दी, हिदायत दी या फिर रहनुमाई की, डायरेक्शन दिया। यहदी मुजारे है, ये माजी है, वो एक हिदायत देता है या देगा। सुनन तरीकों की, अल्लजीना उन लोगों की जो तुमसे पहले थे। वो यतूबु अलैकुम, और ताकि यतूबु अला, ये ताबा, ये अभी वो प्रीफिक्स इसके साथ आएगा, यतूबु अला यानी मुतवज्जह होना या फिर तौबा कबूल करना। और अल्लाह अलीम है और हकीम है, खूब जानने वाला है और हिकमत वाला है। वल्लाहु युरीदु अन यतूबु अलैकुम, और अल्लाह ताला चाहता है कि वो तौबा कबूल करे तुम्हारी या फिर मुतवज्जा हो तुम पर। इसका है ना, एक ताब प्लस इला आता है और एक ताब प्लस अला आता है, सिला इसको बोलते हैं। ताब प्लस इला आएगा
تو وہ ہوگا ٹورڈس، اس ایک نے توبہ کی یا پھر رجوع کیا. اور تاب اعلی آئے گا تو اس اللہ تعالیٰ کے لیے آتا ہے اس ایک نے توبہ قبول کی، یعنی اس کی توبہ کی طرف اللہ تعالیٰ نے رسپونڈ کیا. اور اللہ تعالیٰ یرید چاہتا ہے کہ وہ توبہ قبول کرے تم پر. وہ یرید الذین، اور ارادہ کرتے ہیں وہ لوگ یتبعون الشہوات ان تمیلوا میلا عظیما، وہ لوگ جو پیروی کرتے ہیں شہوات کی، شہوات یعنی خواہشات کی، شہوتن اس کی جمع ہے شہواتن، یعنی خواہش یا خواہشات. ان تمیلو میلن عظیما، کہ تم پھر جاؤ، مطلب حق سے ڈائیورٹ ہو جاؤ. میلن عظیما، پھر جانا بہت زیادہ. یرید اللہ ان یخفف عنکم، اور اللہ تعالیٰ ارادہ کرتا ہے، چاہتا ہے کہ وہ ہلکا کرے. خفف یخفف، ہلکا کرے تم سے، آسانی کرے تمہارے لیے. وخلق الانسان ضعیفا، خلق اس ایک نے پیدا کیا، اس ایک نے پیدا کیا. اس کا مجہول ہے خلق، ماضی مجہول. یہ ماضی ہے، کون سا ہے ماضی ہے؟ معروف اس کو کہتے ہیں. اور یہ مجہول ہے، مطلب پیسو وائز. اس ایک کو پیدا کیا گیا. ہم لوگ مجہول کیے ہیں کیا کہ نہیں؟ جی ماضی باجی کیے مجہول ہیں. کر چکے ہیں نا. جی ٹھیک ہے. خلق، خلق فعل، فعیل کے وزن پہ آتا ہے. ماضی کا جو مجہول ہے وہ فعیل کے وزن پہ آتا ہے. یہ ہم کر چکے ہیں. پھر پیدا کیا گیا ہے کمزور. یا ایھا الذین آمنوا لا تاکلوا، اکل یاکلوا یعنی کھانا. اے لوگوں جو ایمان لائے، ایمان والوں سے کتاب نہیں تم کھاؤ اموالکم، مال کی جمع اموالن. اموالکم تمہارے مال، مطلب بینکم آپس میں، درمیان تمہارے، یعنی ایک دوسرے کے مال. بالباطلی، باطل طریقے سے. حق ان کا اپوزٹ ہے باطل، نہ حق بھی کہتے ہیں نا ہم. الا ان تکون تجارتا عن تراض منکم، آپس میں ایک دوسرے کے مال ناحق طریقے سے مت کھاؤ. یہاں کے الا سوائے، ان کے، تکونا ہو، تجارتن تجارت، ان تراضن ان کے، ترازن یعنی آپس میں رضامندی، منکم تمہاری آپس کی رضامندی سے. اگر وہ کوئی تم کو دے رہا ہے تم کھا رہے ہو، دیٹ از ڈفرنٹ. ولا تقتلوا، اور نہیں تم قتل کرو. یہ فعل نہیں ہے. انفسکم اپنے نفسوں کو. ان اللہ بے شک اللہ کان ہے بیکم تم پر، تمہارے ساتھ، رحیمہ بہت رحم کرنے والا. اچھا، قتل یقتل ہم کیے تھے. قتل ماضی ہے،
यक्तुलु मुजारे है, उसका फेले अम्र क्या है, याद है? फेले अम्र कतल का, भूल गए? उक्तल उक्तुल, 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 ये भी हो चुका है ना। जी उक्तुल उक्तुला उक्तुलू उक्तुलु उक्तु उक्तुली ये मुजक्कर के लिए आया, जी और मुअन्नस के लिए उक्तुली उक्तुली तुला तुली, उक्तुला उक्तुलना तुलु, उक्तुलना। उक्तुल तू एक कत्ल कर, उक्तुला तुम दो कत्ल करो, उक्तुला तुम, उक्तुलु तुम सब मर्द कत्ल करो, उक्तुली तू एक औरत कत्ल कर, उक्तुला तुम दो औरतें कत्ल करो, उक्तुलना तुम सब औरतें कत्ल करो, पहले अम्र है। और ये पहले नहीं किए क्या, मेरे को नोट्स तुम्हारे पे देखने पड़ेंगे। हाँ ला, किए थे बाजी, हाँ, किए थे। ला तख्तुल, तो क्योंकि हिसाब उसके हिसाब से करना चाहिए। नहीं तुम, नहीं तू कत्ल कर, ला तक्तुला ला तख्तुला नहीं तुम दोनों कत्ल करो, ला तक्तुलू ला तुलू तख्तुलू नहीं तुम सब मर्द कत्ल करो, पहले नहीं है। या फिर तू एक मर्द कत्ल न कर, ऐसा। और फीमेल मुअन्नस का सिगा ला तक्तुली ला तक्तुला ला तक्तुलना हम्म, ला तख्तुली, ला तख्तुला, ला तख्तुलना। ओके, यहाँ वो और है, ला तख्तुलू नहीं तुम कत्ल करो, अनफुसकुम अपने नफ्सों को, इन अल्लाह बेशक अल्लाह, कान है बीकुम तुम पर या तुम्हारे साथ, रहीमा बहुत रहम करने वाला। वमन यफ़अल ज़ालिका उद्वाना व जुल्मा फसौफ नुस्लीही नारा व कान ज़ालिका अलल्लाहि यसीरा। वह मन यानी कौन, मन के मतलब जो भी होता है और कौन भी होता है, जो कोई हुए वर, या फिर कौन, कौन है वो क्वेश्चन के लिए भी आता है। और जो करेगा ऐसा ये काम, उद्वानन, उद्वान यानी दुश्मनी से, ज्यादती से, वो जुल्मा और जुल्म से, फसौफा फिर अनकरीब, नुस्ली ही हम दाखिल करेंगे उसको नारा आग में। और ये वह और कान है दालिका ये, अला ऊपर अल्लाह के, यसीरा यानी आसान, यसीरुन है वो यानी इजी, आसान। तज्तनिबू कबाइर मा तुनहौना अन्हु नुकफ्फिर अन्कुम सय्यातिकुम व नुदखिलकुम मुदखलन करीमा। इन अगर, तज्तनिबू अगर तुम इज्तनाब करोगे, अगर तुम बचोगे, कबाइर से यानी कबीरा गुनाहों से, कबीरुन की जमा कबाइरु है वो, जमा मुकस्सर है। मा तुनहौना, माँ यानी जो या जिससे, तुनहौना तुम रोके जाते हो, अनहु उससे, नुकफ्फिर हम हटा देंगे, हम दूर करेंगे, अनकुम तुमसे, सय्यातिकुम तुम्हारी बुराइयां, सय्यतुन की जमा सय्यातुन, व नुदखिलकुम और हम दाखिल करेंगे तुमको, मुदखलन करीमा, मुदखल यानी दाखिल होने की जगह। सय्यतुन लिखा चुकी हूँ कि नहीं, शायद लिखा चुकी हूँ।
مدخلون یعنی داخل ہونے کی جگہ. کریمن یعنی اکرام والی، عزت والی. ولا تتمنو اور نہیں تم تمنا کرو، ما فضل اللہ جو فضیلت دی اللہ نے، بھی اس کی یا اس کے ساتھ، بعضکم علی بعض تمہارے بعض کو بعض کے اوپر، للرجالی مردوں کے لیے، نصیبن حصہ ہے، مما اس میں سے جو اکتسبو جو انہوں نے کمائی کی، ولنسائی اور عورتوں کے لیے، نصیبن حصہ ہے، مما اس میں سے جو ممکتسبنا جو انہوں نے کمایا. وَاسْأَلُوا اور تم سوال کرو اللہ سے، من فضلی اس کے فضل کا، ان اللہ بکل شیء علیما انا بے شک اللہ ہے، بکلی یعنی ہر ایک، شے پر چیز پر، علیما خوب جاننے والا، ہر ایک چیز کا خوب جاننے والا ہے. ابھی یہاں پہ فضل یفضل یعنی اس ایک نے فضیلت دی، پریفر کیا. نصیبن یعنی حصہ، اور وَاسْأَلُوا اور تم سوال کرو، یہ کوشچن کے لیے ہے، سأل یسألو سے. ابھی یہ فعل امر تم کو نہیں کرائی ہوں، اس لیے بعد میں کراؤں گی. سأل یسألو لکھ سکتے ہو. سأل یسألو اسے ایک نے سوال کیا. یسألو ایک سوال کرتا ہے یا کرے گا. یہ ماضی ہے اور یہ مضارع ہے، دونوں معروف ہے، مجہول نہیں ہے. الرجال قوامون علی النساء بما فضل اللہ بعضهم علی بعض وبما انفقوا من اموالهم. فالصالحات قانتات حافظات للغیب مما حفظ اللہ واللاتی یخافون نشوزهن فعظوهن واہجروهن فی المضاجع واضربوهن فإن أطعناکم فلا تبغوا علیہن سبیلا ان اللہ کان علیا کبیرا. الرجال یعنی مرد، قوامون قوام ہے یعنی یہ ہے حاکم ہے، قوامون کی جمع ہے قوامون، واحد قوامون ہے. علی النساء عورتوں پر، بما باسبب، فضل اللہ فضیلت دی اللہ نے، بعضہم ان کے بعض کو بعض پر، و بیما اور باسبب اس کا ریزن کیا ہے کہ وہ قوام کیوں ہے، انفقو وہ خرچ کرتے ہیں، انفق انفقا اس ایک نے خرچ کیا. اپنے مالوں میں سے. فالصالحات یعنی صالح عورتیں یعنی نیک عورتیں. اب یہ تم لوگ کو واحد جمع آنا چاہیے، صالحتن کی جمع ہے صالحاتن. قانتاتن یعنی فرما بردار. قانتتن قانت رہنے والی، اس کی جمع ہے قانتاتن فرما بردار، اور یہ نیک عورتیں، فرما بردار عورتیں. حافظاتن حافظاتن یعنی حفاظت کرنے والی.
हाफिदतुन वाहिद है, हाफिदातुन जमा है। अभी तुम लोग लिख सकते हैं ऐसा। ये हाफिदतुन का मुजक्कर क्या आएगा, बता सकते? हाफिजुन हाँ करेक्ट, हाफिजुन। हाफिजुन हाफिजुन हाफिजुन, हाँ। लिल गैबी, गैब, गैब में यानी पीठ पीछे, बीमा साथ उसके हफिदा, हिफाजत की अल्लाह ने, हिफा- हिफाजत करने, अल्लाह की हिफाजत के साथ मतलब। वल्लाती, और वो औरतें, तखाफूना, जो तुम डरते हो। खाफ या खाफू है वो, खाफ वो एक डरा, वो एक मुजक्कर डरा। यखाफू एक डरता है या डरेगा। ये मुजारे का सिगा है। तुम डरते हो यानी मुजक्कर को कहा जा रहा है। नुशूज़हुन्ना, नुशूज़ुन यानी सरकशी से उनकी। फ़इदूहुन्ना, फिर उनको वसीयत नसीहत करो, वाज करो। वहजुरुहुन्ना, उहजुर, हजर यहजुर यानी अलग करना। उहजुर तुम अलग कर दो उनको। ये फेल अम्र है उसका, उहजुर, तू एक अलग कर। फी मज़ाजिई, मज़ाजिउन यानी ख्वाब गाहें, जमा है वो। मज मजजून की जमा है मजाजून। वो अभी नहीं तुमको लिखाती हूँ। वद्रिबूहुन्ना, और अभी यहाँ फेल अम्र है। इद्रिब इद्रिब, दरब यद्रिबू से इद्रिब, ये जमा है। इद्रिब, इद्रिबा, इज्रिबू, तू एक मार, मारो उनको। इन अताअन्नकुम, फिर अगर वो अतात करें तुम्हारी, फला तबगु, फिर नहीं तुम तलाश करो, अलैहिन्ना उन पर, सबीला रास्ता, यानी कोई नई राह मत ढूंढो सताने की। इन अल्लाह, बेशक अल्लाह, काना है, अलियन कबीरा, अलियुन यानी बहुत बुलंद, आली मर्तबा। और कबीरा मीन्स बड़ा। वो इन खिफ्तुम, और अगर तुम डरो, शिकाक से, शिकाकुन यानी मुखालिफत, इख्तिलाफ। बैनिहिमा, दरमियान उन दोनों के। फब असू, बाअस या बासु यानी उसे ने भेजा, यहाँ पे है मुकर्रर करने के लिए, फिर तुम मुकर्रर करो। हकमन, हक, हक, हकमन यानी क्या, इंसाफ करने वाला, मुंसिफ। हकमुन, हकम यहकुमु यानी उसे ने हुक्म दिया। हकमन मुंसिफ, इंसाफ करने वाला। मिन अहलिही, उसके घर वालों से। वह हकमन मिन अहलिहा, और हकम यानी मुंसिफ, उस हा की जो जमीर है वो मुअन्नस की है, तो उस औरत के कुंबे से। इन युरीदा, अगर वो दोनों चाहें, अगर चाहेंगे ये दोनों, इस्लाहा
صلح کروانے کے لیے. یوفق اللہ بینہما، یوفق یعنی موافقت پیدا کرنے کا، توفیق دینا، موافقت پر ایک پیدا کرے گا اللہ بینہما ان دونوں کے درمیان. ان اللہ بے شک کا اللہ کان ہے علیمن خبیرہ خوب جاننے والا اور باخبر. وعبد اللہ یہ کیا ہے؟ فعل امر ہے واپس. عبد عبد عبدو جمع کا صیغہ ہے. عبد سے شروع ہوگا. عبد تو ایک عبادت کر، تم سب عبادت کرو، یعنی کیا؟ فعل امر ہے. اور ماضی مضارع کیا آئے گا اس کا، بتا سکتے؟ عبد عبد یعبدو. یعبدو، عبد یعبدو، اس ایک نے عبادت کی. یعبدو وہ ایک عبادت کرتا ہے یا کرے گا. ٹھیک ہے. ولا تشرکو اور نہیں تم شریک ٹھہراؤ. یہ سمجھ جائیں گے نا تم لوگ. اور نہیں تم شریک ٹھہراؤ بھی ہی اس کے ساتھ، شیئا کسی چیز کو، وہ بالوالدینی اور والدین یعنی ماں باپ کے ساتھ، احسانہ اچھا سلوک کرو، وہ بدل قربا اور قرابت داروں کے ساتھ، رشتہ داروں کے ساتھ. مطلب احسان کس کے ساتھ ہے؟ والدین کے ساتھ سب سے پہلے، پھر اس کے بعد قرابت داروں، قریبی رشتہ داروں کے ساتھ. قربا مینس قریبی رشتہ دار. والیتامہ یتیمن کی جمع ہے یتامہ، یعنی یتیم. والمساکینہ مسکین ان کی جمع ہے. یعنی مسکین، اور مسکینوں کے ساتھ اچھا سلوک کرو. وہ جارے اور پڑوسی، دل قربا یعنی قریب کا، پڑوسی قریب قریب قرابت دار. والجاریل جنوبی اور پڑوسی کیسا؟ دور کا یا اجنبی. والصاحبی بالجنبی اور جنبن یعنی پہلو، یعنی ساتھ کے، جو تمہارے ساتھ رہتا ہے، تمہارے پہلو سے لگا ہوا، یعنی تمہارا ہم نشی. ان کا ٹائم اپ ہو رہا ہے. ابن سبیل اور ابن یعنی بیٹا، راستے کا بیٹا یعنی مسافر. ابن وابن سبیل یعنی مسافر. وما ملکت ایمانکم، وما اور وہ جو ملکت مالک ہوئے، ایمانکم تمہارے دائنے ہاتھ. بجے یا آیت نمبر آپ کا شروع نہیں ہوا ابھی. ان اللہ بے شک اللہ، لا یحب نہیں پسند کرتا، من جو کان ہے، مختالن فخورا
خال یعنی اترانے والا اور فخورا یعنی فخر کرنے والا. الذین یبخلون وہ لوگ جو بخل کرتے ہیں، وہ یامرون اور جو حکم دیتے ہیں، امر یامر سے ناس کو بخل کا. لوگوں کو، ناس یعنی لوگوں کو بخل کا. وَيَكْتُمُونَ اور وہ چھپاتے ہیں ما جو آتاہم اللہ جو عطا کیا ان کو، دیا ان کو اللہ نے، من فضلہ اس کے فضل سے. وَآتَدْنَا اور ہم نے تیار کیا للکافرین کافروں کے لیے عذاباً مہینہ عذاب رسوا کرنے والا. ٹھیک ہے، آج یہاں یہ کرتے ہیں اسٹاپ. تم لوگ نے لکھے ہیں نا کہ لکھنے کا ہے کہ میرے کو بھیجنا پڑے گا؟ لے لیے باجی، شارٹس لے لیا اسکرین شاٹ. ٹھیک ہے.